अस्सलाम वालेकुम रहमत उल्लाहि व बरकातहू। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आने वाली सारी वीडियोस आप तक पहुंच सकें। व्यूवर्स, क़ससुल अंबिया और सहाबा इकराम सीरीज़ की आज सेकंड एपिसोड है, तो चलो चलते हैं वीडियो की जानिब। आज हम बात करेंगे हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के मुतालिक। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल ने अपने भाई हाबील को कत्ल कर दिया तो अल्लाह ताला ने उसे कवी के ज़रिए भाई की लाश दफनाने का तरीका बताया, जिस पर अमल करते हुए उसने लाश दफना दी। अब उसे अपने वालिद के गुस्से का खौफ था। इस मौका पर शैतान ने काबिल को घर से भाग जाने की तरकीब दी, क्योंकि उसे ये खौफ लाहक था कि अगर काबिल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास रहा तो कहीं तौबा इस्तग़फ़ार के बाद दोबारा राह हक पर न आ जाए। चाचे उसने काबिल से कहा, अब तुझे तेरे वालिद जिंदा नहीं छोड़ेंगे, तुझे कत्ल कर डालेंगे, तो तू यहाँ से भाग जा। काबिल को तो पहले ही इस बात का खौफ था, लिहाजा वो यमन फरार हो गया, जहाँ उसने सुकून इख्तियार कर ली और बाद अज़ां उसने वहाँ पे शादियाँ भी की, जिनसे औलाद कसीर पैदा हुई। काबिल ने अपने वालिद के दीन हक से बगावत करके पहले आतिश परस्ती शुरू की, फिर शैतान ने उसे पत्थर से बुत बनाने का तरीका सिखा दिया। यूं काबिल और उसकी औलाद ने एक अल्लाह को छोड़कर बुत परस्ती शुरू कर दी और दुनिया में कत्ल वारत, हसद, फसाद और बुत परस्ती की बुनियाद काबिल ही ने रखी। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में जब भी कोई जुल्म से कत्ल होता है तो उसका एक गुनाह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल की गर्दन पर ज़रूर होता है, इसलिए कि ये वो शख्स है जिसने जालिमाना कत्ल की इब्तिदा की और ये नापाक तरीका जारी किया। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की वलादत। हज़रत आदम को जब बेटे के कत्ल की खबर मिली तो वो बहुत गमज़दा हो गए, क्योंकि हाबील नहायत सादतमंद, फर्माबरदार, नेक और शाइस्ता नौजवान था। इसके इन्हीं औसाफ़ों की बिना पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उम्मीद थी कि वो अल्लाह के दीन को आगे बढ़ाने में उनका मावन मददगार साबित होगा। लिहाजा इसी तरह बाज़ रवायत के मुताबिक हाबील की शहादत का बुनियादी सबब यही था कि काबिल को भी अंदाज़ा हो चुका था कि वालिद के बाद नबूवत का ताज नेक सीरत हाबील ही के सर सजेगा, और इसी हसद ने उसे भाई के कत्ल पर उभारा। हाबील के कत्ल के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा बहुत उदास रहा करते और बेटे को याद करके घंटों आंसू बहाया करते थे। हज़रत आदम अल्लाह ताला से दुआ फरमाया करते थे कि ए अल्लाह, मुझे ऐसी औलाद अता फरमा जो तेरे दीन को दुनिया में फैलाने में मेरी मामन और मददगार हो और मेरे बाद भी तेरे पैगाम को दुनिया में आम करे, मेरी सही जानशीन हो और दुनिया में तेरी वहदानियत की अलमबरदार हो। अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी की दुआओं को शर्फ कबूलियत बख्शा और एक नेक साले बेटे की बिशारत से मुतला फरमाया। चुनांचे कुछ ही अरसे बाद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत आदम और अम्मा हवा इनकी पैदाइश पर बेहद खुश थे। ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे थे और उस वक्त उनकी उम्र 130 साल थी। अम्मा हवा अलैहिस्सलाम ने साहबजादे का नाम शीस रखा, जिसके अरबी में मानी है अतिया, मतलब खुदावंदी। अतिया खुदावंदी के बाद यानी अल्लाह ताला की जानिब से अता किया गया खूबसूरत सीरत तोहफा। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम हुस्न जमाल, शक्ल सूरत और आदात और तवार में अपने वालिद से बहुत ज़्यादा मुशाबा थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा को आप अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को हर वक्त अपने साथ रखते। आपको इस बात का इल्म हो चुका था कि उनकी औलाद में से ये बच्चा उनका जानशीन होगा, चुनांचे उन्होंने शुरू से इनकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो दी। आप हज़रत शीस को जन्नत का अहवाल सुनाते, अच्छे और बुरे की पहचान करवाते। जूं जूं हज़रत शीस अलैहिस्सलाम बड़े होते गए, इनकी पोशीदा सलाहियतें और वालिदैन की तालीम और तरबियत रंग लाती रही। हज़रत आदम ने उनको दर्स व तदरीस और वाज़ व तबलीग के खूबसूरत और मुनफरद तरीके सिखाए, उन्हें दिन रात की घड़ियों की पहचान करवाई, इन औकात में होने वाली इबादतों की तालीम दी। इसके अलावा तूफ़ान नूह के बारे में भी आगाह किया, जो कुछ अरसे बाद आना था। हज़रत आदम और हज़रत हवा को हज़रत शीस से बड़ी उम्मीद थी, जिसकी बड़ी वजह ये थी कि उनका एक बेटा कत्ल हो गया, दूसरा शैतान का पैरोकार बनकर कुफर के रास्ते पर चल निकला था। अब अल्लाह के दीन को आगे फैलाने और शैतान के शर का मुकाबला करने के लिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के ही थे। चुनांचे जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त करीब आया तो उन्होंने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को अपना खलीफा और जानशीन नामज़द कर दिया।
960 برس کی عمر میں حضرت آدم علیہ السلام نے وفات پائی۔ حضرت شیث علیہ السلام نے حضرت جبرائیل امین کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق والد حضرت آدم کی تدفین کی۔ حضرت شیث علیہ السلام نبوت کے منصب پر اللہ رب العزت نے جب حضرت شیث علیہ السلام کو نبوت کے عظیم منصب پر فائز کیا اور اولاد کثیر سے نوازا، پھر یہ ان کی اولاد نہایت فرما بردار اور نیک بھی تھی، جو اپنے والد کے ساتھ تبلیغ دین کے کاموں میں مصروف رہتی۔ روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں پر 100 صحیفے نازل کیے اور 4 کتابیں، ان 100 صحیفوں میں سے 50 صحیفے حضرت شیث علیہ السلام پر اترے۔ گو کہ قرآن کریم میں جن 25 انبیاء کرام علیہ السلام کے اسماء گرامی مذکور ہیں، ان میں حضرت شیث علیہ السلام کا نام شامل نہیں، تاہم احادیث مبارکہ میں ان کے نبی ہونے اور صراحت کے ساتھ ذکر ہے۔ حضرت شیث علیہ السلام نے اپنی پوری زندگی والد کی دی ہوئی تربیت کے تحت اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی میں صرف کی۔ آخری عمر میں زیادہ ضعیف ہونے کی وجہ سے گوشہ نشین ہو گئے تھے، لیکن اولاد آپ علیہ السلام کے کام کو آگے بڑھاتی رہی۔ حضرت شیث علیہ السلام اپنے بھائی قابیل کی اولاد کے کفر و شرک میں مبتلا ہونے اور شیطان کا اعلیٰ کار بننے رہنے کی وجہ سے بڑے فکر مند رہتے تھے اور انہیں راہ راست پر لانے کی کوشش میں لگے رہتے تھے، جنہوں نے اپنے باپ قابیل کی شکل کے بت بنا کر اس کی پوجا شروع کر دی تھی۔ روایت میں ہے کہ دنیا میں موجود تمام انسان یعنی بنی آدم حضرت شیث کی ہی اولاد ہیں، کیونکہ حابیل تو محض 20 برس کی عمر میں اپنے بھائی قابیل کے ہاتھوں شہید کر دیے گئے تھے، انہوں نے کوئی وارث بھی نہیں چھوڑا تھا، جبکہ دوسرے بیٹے قابیل کی اولاد شیطان کی پیروکار اللہ کی نافرمان اور کفر پر گامزن تھی، جسے طوفان نوح میں غرق کر دیا گیا تھا۔ مسلمانوں کی طرح یہودی اور عیسائی بھی حضرت شیث علیہ السلام کو حضرت آدم اور حوا کا تیسرا بیٹا، نبی اور ان کا جانشین تسلیم کرتے ہیں، جبکہ وہ بھی اس بات کے قائل ہیں کہ موجودہ تمام انسان حضرت شیث علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ حضرت شیث علیہ السلام لوگوں کو نصیحت فرمایا کرتے تھے کہ سچا مومن وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو پہچانتا ہو، نیک اور بد کو جانتا ہو، بادشاہ وقت کا حکم بجا لاتا ہو، والدین کے حقوق ادا کرتا اور ان کی خدمت کرتا ہو، صلہ رحمی کرتا ہو، غصے پر قابو رکھتا ہو، محتاج اور مسکینوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا ہو، گناہوں سے پرہیز کرتا ہو اور مصیبت کے وقت صبر کرتا ہو اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرتا ہو۔ حضرت شیث علیہ السلام کو والد کی نصیحت۔ تو ویورز، حضرت آدم علیہ السلام کے انتقال کا وقت قریب آیا تو انہوں نے بیٹے حضرت شیث علیہ السلام کو اپنے قریب بلایا اور نصیحت فرمائی کہ اے میرے سعادت مند برخوردار، تم میرے جانشین بنو گے، چنانچہ تم تقوی اختیار کرو اور جب بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو اس کے ساتھ اس کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ضرور لیا کرو، کیونکہ میں نے ان کا نام عرش پر اس وقت لکھا دیکھا جبکہ میں روح اور مٹی کے درمیانی حالت میں تھا۔ پھر میں نے تمام آسمانوں کا چکر لگایا تو بارگاہ رب العزت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان محبوبیت کا یہ عالم دیکھا کہ نام پاک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کو اتنا پیارا ہے کہ آسمانوں میں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں یہ نام مبارک نہ لکھا ہو۔ میرے رب نے مجھے جنت میں رکھا تو میں نے جنت میں کوئی محل، کوئی بالا خانہ، کوئی دریچہ ایسا نہ دیکھا جس پر اسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تحریر نہ ہوا ہو، لہٰذا تم بھی کثرت کے ساتھ ان کا ذکر کیا کرو، کیونکہ فرشتے بھی ہر وقت اور ہر آن ان کا ذکر کرتے رہتے ہیں۔ تو ویورز، قصص الانبیاء میں علامہ ابن کثیر تحریر فرماتے ہیں کہ جب حضرت شیث علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے بھی اپنے فرزند انوش کو معاملات سپرد کر دیے۔ انوش کے بعد اس کا ولی عہد کنین بنا، اس کے بعد کنین کا فرزند محلل اور اس کا جانشین بنا، اور رانی اجمی لوگ انہی کے بارے میں خیال رکھتے تھے کہ یہ 7 ولایتوں کے بادشاہ بنے، اور یہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے جنگلات کا صفایا کر کے شہروں اور قلعوں کی بنیاد ڈالی، اور انہوں نے ہی شہر بابل اور شہر سوس آباد کیے۔ ابلیس اور اس کے لشکریوں جنوں وغیرہ کو بھی مار مار کر انسانی آبادی سے بھگا کر ویرانوں اور گھاٹیوں میں دھکیل دیا۔ ان کا ایک بڑا تاج بھی تھا اور وہ لوگوں کو واعظ بھی فرماتے تھے۔ ان کی بادشاہی 40 سال رہی۔ جب وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے فرزند اخنوخ کو اپنا جانشین مقرر کیا اور انہیں مختلف کاموں کی انجام دہی کے حوالے سے وصیت کی۔ مشہور اقوال کے مطابق یہی اخنوخ حضرت ادریس علیہ السلام تھے، جنہیں حضرت شیث علیہ السلام کے بعد اللہ نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ حضرت شیث علیہ السلام کی وفات 912 برس کی عمر میں ہوئی اور ان سے مسنوب مزارات 3 مختلف مقامات غزہ، عراق کے شہر موصل اور ایودھیا بھارت میں ہیں۔
ان تینوں میں سے کس میں حضرت شیس علیہ السلام مدفون ہے یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ موصل میں قائم مزار کو عراق جنگ کے دوران شدید نقصان پہنچا۔ بعض روایات کے مطابق حضرت شیس علیہ السلام کا مکہ مکرمہ میں انتقال ہوا اور وہ وہیں سپرد خاک کیے گئے، جبکہ ایک خیال یہ بھی ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام کا مزار لبنان کے ایک گاؤں شیس نبی میں ہے، جہاں ان کے نام سے ایک مسجد بھی قائم ہے۔ 13ویں صدی عیسوی اور بعد میں آنے والے عرب جغرافیہ دانوں کی روایت کے مطابق حضرت شیس علیہ السلام کا مزار فلسطین کے شہر رملہ کے شمال مشرق میں واقع ایک گاؤں بشیس میں تھا۔ بشیس دو الفاظ بیت اور شیس کا مجموعہ ہے، جس کا مطلب ہے کہ خانہ شیس علیہ السلام۔ 1948 میں اسرائیل کے مارز وجود میں آنے کے وقت یہ گاؤں غیر آباد ہو گیا تھا، لیکن آج بھی یہاں 3 کونوں والا مینار حضرت شیس علیہ السلام کے مزار پر قائم ہے۔ واللہ عالم۔ تو ویورز، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔